बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। अदम एतमाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ख़िलाफ़ 28 मार्च को पार्लियामेंट हाउस के अंदर कौमी असम्बली में पेश हो चुकी है और उसकी वोटिंग होनी है। लेकिन उससे पहले हम देखते हैं कि दोनों अपोजिशन और गवर्नमेंट जो है वो ये क्लेम कर रही है कि उनके पास नंबर पूरा है। यानी गवर्नमेंट ये कहती है कि हमारे पास जो है 179 के करीब MNAs की सपोर्ट हमें हासिल है और तमाम MNAs जो हैं बशमूल जो हमारे इत्तेहादी हैं वो हमारे साथ खड़े हैं। और दूसरी जानब हम देखते हैं कि अपोजिशन ये क्लेम करती है कि उनके पास जो मैजिक नंबर है प्राइम मिनिस्टर को निकालने के लिए, प्राइम मिनिस्टर को ख़त्म करने के लिए इस ओहदे से, वो 172 का है। 172 से कई ज़्यादा अरकान असम्बली जो हैं वो उनके साथ खड़े हैं। और इस दौरान हम देखते हैं कि पिछले चंद हफ़्तों के दौरान जो इत्तेहादी हैं, जिसमें ख़ास कर काफ लीग MQM जो है वो मुसलसल अपोजिशन की जमातों के साथ PMLN, पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान साहब की JUIF के साथ राब्ते में हैं। मुज़ाकरात हो रहे हैं, मुलाकातें हो रही हैं सुबह शाम। और अगर आप उनकी स्टेटमेंट भी देखें तो उनका झुकाव आपको दिखाई ये देता है कि वो अपोजिशन की जानिब है। ताहम साथ ही साथ वो ये भी कहते हैं कि हमने अभी हतमी फ़ैसला नहीं किया। आज हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक पिटिशन भी दायर की गई थी, क्योंकि यहाँ पे 2 जलसे होने हैं। एक अपोजिशन ने 25 मार्च को करना है और जो हुकूमत है उसने 27 मार्च को यहाँ पे एक बहुत बड़ा जलसा, जिसमें 10 लाख जो उनके वर्कर्स हैं और उनके जो सपोर्टर्स हैं उनको दावत दी गई है। और वो दावत जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से दी गई है। वज़रा आए दिन उसकी बात करते हैं और उस हवाले से जो स्टेटमेंट्स कुछ वज़रा ने यह दी थी कि जो अरकान हैं उनको इस मजमे से गुज़र के जाना पड़ेगा और फिर वोट देने के बाद गुज़र के वापस आना पड़ेगा। सो एक काइंड ऑफ थ्रेट था, धमकी थी, जिसकी बुनियाद के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर एक पटिशन दायर की गई थी कि यहाँ पे तसादुम का ख़तरा है, लिहाजा आप गवर्नमेंट को कोई डायरेक्टिव्स दें। और आज जो फ़ैसला आया उसमें उन्होंने यही कहा है कि जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ किसी भी शहरी का वो हुकूमत और सरकार का काम होता है। लिहाजा इंटीरियर सेक्रेटरी, यहाँ के जो चीफ़ कमिश्नर है, IG हैं, उनकी ये ज़िम्मेदारी है कि शहरियों की जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ उनकी ज़िम्मेदारी है। लिहाजा अगर कुछ इस किस्म की सूरत हाल अगर पैदा होती है तो उसकी सारी की सारी ज़िम्मेदारी हुकूमत के ऊपर होगी। अब देखना ये है कि आने वाले दिनों में ये जो जलसे हो रहे हैं इससे क्या नतीजा निकलता है और जो क्लेम दोनों जानिब से किया जा रहा है, चाहे वो हुकूमत है या अपोजिशन है, उसका नतीजा क्या निकलता है। क्योंकि हुकूमत ये भी क्लेम कर रही है, बल्कि इल्ज़ाम लगा रही है अपोजिशन पे कि शदीद किस्म की हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है यहाँ पे सिंध हाउस इस्लामाबाद के अंदर, जहाँ पे MNAs को यरगमाल बनाया गया है और वहाँ पे उनकी बोलियाँ लगाई जा रही हैं। लेकिन इस हवाले से कोई सब्सटेंशियल एविडेंस जो है वो अभी तक इलेक्शन कमीशन को तो कह रही है हुकूमत और हुकूमती अरकान कि आप एक्टिव हो जाएं, लेकिन जब तक आप वहाँ पे जाके कोई मुसव्विदा, कोई दरख्वास्त, कोई एविडेंस पेश नहीं करेंगे तो ज़ाहिर है कि ACP के लिए इतना आसान नहीं होगा किसी भी रुकन के ख़िलाफ़ कोई भी कार्रवाई फिल वक्त करने का। इस हवाले से आज हम पूछेंगे कि जो अदम इस्तेहकाम की जो सूरत हाल इस वक्त मुल्क के अंदर मौजूद है उसको अवाम किस नज़र से देखती है, किस तनाजुर से देखती है, और आया वो हुकूमत के जो इक़दामात हैं, हुकूमत की जो पॉलिसी है, हुकूमत के साथ खड़े हैं, या अपोजिशन का जो इस वक्त सूरत हाल है, अपोजिशन जो क्लेम करती है कि ये हुकूमत फेल हो चुकी है, इसकी पॉलिसीज़ ठीक नहीं है, अवाम महंगाई की वजह से पिस चुके हैं, लिहाजा इस हुकूमत को घर जाना चाहिए। अवाम से बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। जी बताइएगा कि इस वक्त जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उसको आप कैसे देखते हैं, और प्राइम मिनिस्टर साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक जमा कराई है अपोजिशन वालों ने, वो क्या समझते हैं कि वो कहते हैं कि मुल्क में हालात बहुत ख़राब हैं, महंगाई है, मईशत ख़राब हो रही है, लिहाजा इनको अब घर जाना चाहिए। जी, ये तो अब इलेक्शन होएंगे तो फिर फैसला होगा। बकाया इमरान खान अपनी हुकूमत पूरी करेगा। पूरी करेगा? जी हाँ, वो इमरान खान अभी तक तो पूरी हो चुकी है, यानी कि 5-6 महीने टोटल रह गए, ये भी पूरे करने दो। उसके बाद अपना किस्मत आजमाई करना और महंगाई पे और हालात पे कंट्रोल करना। सही, जो नई हुकूमत आएगी। अभी ये इमरान खान की हुकूमत में तो आपको पता है महंगाई का बड़ा ज़ोर है, हालात भी आपके सामने हैं कैसे जा रहे हैं। तो लिहाजा ये तो हो ही नहीं सकता कि वो अभी पहले जो है ना वजारत से हट जाए, लेकिन ये है कि अपनी हुकूमत वो पूरी करेगा मुद्दत।
मुद्दत पूरी करेगा। हाँ जी, मुद्दत पूरी करेगा। शुक्रिया जी। जी बताएं, क्या हालात, मुल्क के जो हालात है, अदम एतमाद आ रही है प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ, क्या कहते हैं? सर जी है तो ठीक है, लेकिन क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा हो चुकी है, लेकिन महंगाई के ऊपर ये बात भी करना ठीक है, लेकिन महंगाई दूसरी हुकूमतें थी तो तब भी तो होती थी, लेकिन थोड़ा सा महंगाई पे कंट्रोल होना चाहिए। हम ये कह रहे हैं, अब बात भी है, लेकिन मुल्क हमारा सलामत रहे, बेशक जो मर्जी आए, मुल्क में अमन होना चाहिए। ये अफरा तफरी ना मच जाए, लड़ाई झगड़े ना हो, जो मशवरा बड़े बैठे हुए मशवरा मिलजुल के निभाएं, ये हम कहना चाहते हैं। और हुकूमत को भी ये पैगाम देना चाहते हैं कि एक सिस्टम नहीं चला सकते तो बेशक इस्तीफ़ा दे दो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहेंगे सर। बहुत शुक्रिया जी। ये बताएं कि जो इस वक्त मुल्क की सियासी सूरत हाल है, इसको किस तरह से देखते हैं? अभी देखना हमारे लिए बाकी है, आप नहीं देख रहे हो, अब मीडिया तो सब कुछ देख रही है, फिर हमारे से क्यों पूछ रहे हो? आपके नज़र में बैसियत शहरी, मतलब आप ये जो अदम एतमाद हो रहा है, पिछले 4 और 5 हफ्तों से अपोजिशन हुकूमत आपस में बयानबाजी कर रही है, फिर यहाँ पे डी चौक के अंदर भी एक मुकाबला होना है, असम्बली के अंदर भी होना है, बाहर भी होना है, तो इसको बैसियत शहरी आप कैसे देखते हैं? हमें आदत हो गई है ये सब कुछ देखने की ना, हर एक पाकिस्तानी को ये आदत हो गई है, और इसका पीटीआई का साल से 1.5 साल रह गया है। उसके बाद इंशाल्लाह हुकूमत यही, अगर इन्होंने अच्छी कारकर्दगी रखी तो हम इन्हें वोट दे देंगे, नहीं तो किसी और को दे देंगे। ये ड्रामेबाजी है, बात कुछ भी नहीं है, सिर्फ ड्रामा है। ये एक दिन जैसे कल ख़त्म हो गया, आधा कल ख़त्म हो गया, आधा इंशाल्लाह 27 मार्च को ख़त्म हो जाएगा। ये मौलाना साहब के पास कोई काम वाम है नहीं शायद, वो बस ऐसे पाकिस्तान की आवाम को तंग कर रहे हैं, आवाम को तंग कर रहे हैं। हुकूमत तो चल रही है, सही चल रही है, कोई मसला नहीं है हुकूमत में। क्या है हुकूमत को, हमारा अल्हम्दुलिल्लाह इंटरनेशनल लेवल के ऊपर एक नाम हो गया पाकिस्तान का, और आपको क्या चाहिए? थोड़ा भूख बर्दाश्त कर लो, अल्लाह करेगा बेहतर हो जाएगा, कोई मसला नहीं है। कितनी भूख? थोड़ी बहुत, और थोड़ी बहुत, उसके बाद इंशाल्लाह तुम्हारे पास एटम बम है और भूखा नहीं मरना पड़ेगा, फिर मरना पड़ेगा, भूखा नहीं मरना पड़ेगा। ठीक, बहुत शुक्रिया। बताएं मुल्क की हालात के ऊपर क्या देख रहे हैं? सर जी, मुल्क का हालात तो तकरीबन 3.5 साल हो गए उससे ख़राब चल रहा है, एक दिन से दूसरा बदतर आ रहा है। अभी आगे देखना पड़ता है कि अभी पोजीशन वालों की तरफ देखना है कि पोजीशन वाला क्या कर रहा है। हम तो बाजवा साहब से ये रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि यार। किससे रिक्वेस्ट करना चाह रहे हैं? बाजवा साहब से। वो कौन है? जनरल जो चीफ आर्मी स्टाफ है, उससे रिक्वेस्ट करना चाहिए कि यार अभी आके मुल्क का तो तबाही से बचाए। तो ये जो अदम एतमाद आ रही है, ये जमहूरियत, ज़ाहिर है कि जमहूरी हुकूमतों के अंदर इस तरह के जो अमल होता है वो सियासी तौर पे हुकूमतों को ख़त्म करने के लिए होता है, तो आप इसको किस तरह से देखते हैं? हुकूमत ये कहती है कि अपोजिशन वाले हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हैं, लोगों को ख़रीद रहे हैं, बेच रहे हैं। सर जी बात यह है कि ये लोग बोल रहे हैं, हम लोग का आइन का तो पता नहीं है कि आइन में सियासत में क्या लिखा हुआ है, लेकिन बोलते हैं कि आइन में ये तरीक़ा है, बाहर मुल्कों में जब आदमी इतिमाद आ जाता है तो वज़ीर आज़म अगर काम नहीं करते, लोगों को पसंद नहीं होता, तो आदमी इतिमाद को के दूसरा आ जाता है। तो आप अब क्या सोच से देखते हैं कि काम हो रहा है या नहीं हो रहा? हम तो मुल्क की हालात कैसे हैं माशी तौर पर? हालात तो माशी के तौर पे बिल्कुल ख़राब हो रहा है, इसलिए कि अभी हम लोगों के कारोबार पे बहुत फर्क पड़ा है। तो ऐसे हम छोटा छोटा काम है तो बड़े कारोबार का तो ज़्यादा बेड़ा गर्क होगा। अभी काम करना चाहिए, मुल्क के लिए करना चाहिए, आवाम के लिए, पाकिस्तान के लिए करना चाहिए। जो मुखलिस लीडर होगा, जो पाकिस्तान के लिए, आवाम के लिए, इस्लाम के लिए जो करेगा, वही हम लोग को फॉलो करेगा। इस्लाम के लिए तो प्राइम मिनिस्टर बहुत कुछ कर रहे हैं। बस अल्लाह तौफीक देवे, अगर वो करे तो मुल्क के लिए भी कुछ करना भी चाहिए ना, मुल्क के लिए भी करे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। खाला ये बताएं, महंगाई तो नहीं है? हालात नाजुक हैं, आपको खुद सबको खुद भी पता ही है, हालात नाजुक हैं। हर चीज़ जो है इंतहा से बाहर महंगी है। वो गरीब लोगों का तो मैं आपको क्या बताऊँगी। अभी बच्चे के लिए जूते ख़रीद रहे हैं तो वो कम कीमत में, जहाँ से देख रहे हैं कि कहीं से कम कीमत में मिल जाए तो बेहतर है। और खाने पीने की चीज़ों का कुछ पूछे ना, महीने के एंड में उधार, जितनी मर्जी आमदन हो जिसकी, महीने के एंड में हर बंदा उधार पे ही चलता है। तो क्या होना चाहिए? होना ये अल्लाह ताला पाकिस्तान को किसी नेक बंदे के जो है वो पल्ले डाले, बस यही दुआ कर सकते हैं, अल्लाह किसी नेक के पल्ले डाले। तो ये जो चला रहे हैं ये, इनके बारे में क्या कहेंगे?
ان کے بارے میں میں یہی کہہ سکتی ہوں کہ بس ان کو یہ بے شک ان کی نیت ٹھیک ہے لیکن ان کے پاس ٹیم اچھی نہیں ہے اور یہ صحیح چلا نہیں سکی. ٹیم صحیح نہیں ہے ان کی. یہ خود بندہ جو ہے عمران خان جو ہیں خود ان کی نیت ٹھیک ہے لیکن ان کے پاس ٹیم صحیح نہیں ہے اور یہ بس کچھ نہ پوچھیں کہ کہاں پہ ملک کو لے گئے ہیں. تھوڑا بہت تو ہمیں بھی اندازہ ہے، بے شک اتنے زیادہ نہیں ہیں لیکن پتہ ہے سب کچھ حالات ٹھیک نہیں ہیں ملک کے. بس ملک کی جو اس وقت صورتحال چل رہی ہے، عدم اعتماد کی تحریک پرائم منسٹر کے خلاف انہوں نے جمع کرائی ہے اپوزیشن والوں نے، تو اس کیسے دیکھتے ہیں اس وقت جو حالات چل رہے ہیں؟ الحمدللہ انشاءاللہ ہمیں پورا یقین ہے کہ یہ بالکل فیل ہو جائے گی، کہ اس لیے کہ یہ سارے مل ملا کے صرف ایک عمران خان کے خلاف یہ سارے لگے ہوئے ہیں. اگر اس طریقے سے اگر ہو بھی جاتی ہے، پہلے تو یہ ہوگی نہیں، یہ تو کسی صورت اکٹھے ہو، ان کا انٹرسٹ ہی اکٹھا نہیں ہے، یہ تو صرف عارضی طور پر اکٹھے ہیں، ایک پریشر ڈال رہے ہیں. یہ 2-4 دنوں میں انشاءاللہ آپ کو نظر آ جائے گا، کوئی عدم اعتماد نہیں، کچھ بھی نہیں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. عمران خان زندہ باد. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. جی عمران خان انشاءاللہ آئے گا. یہ سب چوروں کے ٹولے ہیں، یہ چور ہیں سارے، ٹھیک ہے نا. جب الیکشن ہوتا ہے تو سب علیحدہ ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. انشاءاللہ عمران خان آئے گا اگلی باری، پھر انشاءاللہ عمران خان ہی ہوگا ہمارا شیر. ناظرین، ملک میں اس وقت جو سیاسی گرما گرمی چل رہی ہے عدم استحکام کے حوالے سے اور مہنگائی کے حوالے سے، ظاہر ہے کہ لوگوں کو سب سے زیادہ کنسرن جو ہے وہ مہنگائی سے ہے. یہاں پہ ایک شارٹ بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آ کے پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور مزید بھی بات کریں گے لوگوں سے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، پروگرام ہو رہا ہے. اس وقت عوام کے ساتھ بات کر رہے ہیں جو اس وقت ملک کے اندر عدم استحکام کی ایک موشن جو ہے، تحریک جو ہے وہ قومی اسمبلی کے اندر اپوزیشن نے جمع کرا رکھی ہے، جس کے اوپر 28 کو بتایا جا رہا ہے کہ ووٹنگ ہوگی. اور اس سے قبل کافی زیادہ آپ کو معلوم ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو ہے اس وقت کشمکش جاری ہے. دیکھتے ہیں کہ آگے چل کے کیا ہوتا ہے، مزید بات کریں گے لوگوں سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ملک کے جو حالات ہیں وہ کس طرف جا رہے ہیں؟ ابھی تو صحیح جا رہے، صحیح ہے فی الحال. ابھی اس کو پورا حکومت کرنے دے، ابھی اتنا عرصہ نہیں رہ گیا، تو یہ کچھ مہینے ہے، اس کو رہنے دو. اور نیا کوئی رول بنا تاکہ ہر کوئی آئے، نیا وزیر اعظم آئے تو وہ اپنا مدت پوری کر سکے. ملک کے حالات بہت خراب ہیں. کیوں، کیا ہوا ہے؟ مہنگائی ہے یا کس حوالے سے؟ مہنگائی کے حوالے سے بھی اور اس کے علاوہ ڈیسیجن لینے کے معاملے میں بہت زیادہ. یہ جو عدم اعتماد آ رہی ہے، اس کو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس سے کوئی بہتری آئے گی یا اس گورنمنٹ کو کنٹینیو کرنا چاہیے یا چینج آنی چاہیے؟ کیا کہتی ہیں؟ میرے خیال چینج آنا چاہیے. جاؤ نا، 10 روپے چیز 20 روپے دیتے تھے، لیتے تھے لو، نہیں تو چھوڑ دو. اتنی مہنگائی سے عمران خان نے کی ہے، پتہ کیسے کیا اللہ جانتا ہے. 10-20 ہزار تنخواہ، اس میں سے یہ چیز لے لو، کہاں جائے. دوائیں اتنی مہنگی ہیں، بیمار بندہ ڈسپلن بھی نہیں کھا سکتا. صورتحال کیا ہے ملک کی اور مہنگائی کی؟ مہنگائی تو بہت زیادہ ہے اور ہم لوگ تو بہت پریشان ہیں، مہنگائی بھی. تو کیا ہونا چاہیے اس صورتحال میں؟ اس میں کم ہونی چاہیے، مہنگائی کم ہونی چاہیے، اور ملک کے حالات بہت خراب ہیں. تو کیسے ٹھیک ہوں گے؟ اس حکومت سے ٹھیک ہو جائیں گے؟ بہت مشکل ہے. ملک کی تاریخ میں کبھی اس سے پہلے کے واقع نہیں ہوئے جو سے اب ہو رہے. اس حکومت نے اس نے اپوزیشن کے خلاف جلسے کرنا شروع کر دیے ہیں. خان صاحب کو چاہیے کہ اپنے گورننس پہ توجہ دیں اور اپنے جو ہیں سفیر ہیں ان پر توجہ دیں کہ وہ کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. الٹا اپوزیشن کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. وہ آج بھی اسی طرح کنٹینر پہ چڑھ کے کہتے ہیں جیسے پہلے کہہ رہے تھے کہ میں اس کو نہیں چھوڑوں گا، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا. تو مہنگائی دیکھیں کدھر ہے، خود دیکھ لیں دادا. تو یہ جو عدم اعتماد کی تحریک لائی ہے اپوزیشن، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پرائم منسٹر کو اپنا وقت پورا کرنا چاہیے یا وقت سے پہلے ان کو جو ہے گھر بھیجنا چاہیے؟ نہیں، اپوزیشن نے تو بہت لیٹ کر دیا. ان کو تو 2 سال پہلے سے عدم اعتماد کرنا چاہیے تھا. اس ملک کو تو، اس وزیر اعظم کو تو جانا چاہیے. اتنے غریب تو ویسے ہی ختم کر دینے مہنگائی سے ہی. تو اسلام آباد میں اب یہ جو جلسے جلوس ہوں گے تو اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کاروبار وغیرہ متاثر ہوگا؟ سر ویسے پہلے سے ہی کاروبار متاثر ہیں، اب سے کیا ہو گیا. جیسے جلوس سے پہلے ہی حالات دیکھ رہے ہیں، مارکیٹ کسٹمر ہے نہیں، مہنگائی اتنی ہے کہ گاہک آتا ہے اس کی پہنچ ہی چیز دور ہے. مشکل ہی ہے حالات. اس گورنمنٹ کے بہت مشکل ہے کہ یہ قابو کر سکے مہنگائی پہ یا کسی بھی چیز پہ بھی.
یہ بھی اگر عدم اعتماد کی تاریخ ختم ہوتی ہے اس کے بعد دیکھے گا پیٹرولیم مصنوعات کدھر چلی جائیں گی. یہ بھی پیپل پارٹی کا وہ عوامی مارچ آ رہا تھا اس کی وجہ سے انہوں نے روکی رکھا ہے پیٹرول کے ریٹ کو, تو اس کے بعد دیکھیں ابھی پھر چڑھ جائیں گے ان کے ریٹ. عدم اعتماد کی تاریخ ختم ہوگی تو اس کے بعد. لیکن وہ کہتے ہیں بین الاقوامی مارکیٹ میں جو ہے تیل کی قیمتیں زیادہ ہیں. وہ تو ہر حکومت میں ہوتی تھی نا جی. ان کا اسد عمر اس ٹائم تقریریں کرتا تھا اسمبلی میں کہ یہ اس طرح ہو گیا اس طرح ہو گیا. اب ان کے کیلکولیٹر ہی خراب ہوئے ہیں. یہ ہارس ٹریڈنگ کا جو کہہ رہے ہیں کہ ایم این ایز کو پیسے دے کے خریدنا چاہ رہے ہیں, اس پہ کیا کہیں گے؟ وہ جنگی ترین صاحب ان کو چھوڑ گیا نا, اب ان کو اب یاد آئی ہے ہارس ٹریڈنگ کیا ہوتا ہے. پہلے بھی تو ان کے ہارس ٹریڈنگ ہوتی تھی جب ایم ایل اے ایم پی اے جہاز بھر کے بنی گالا آتے تھے, اس ٹائم بھی تو ہارس ٹریڈنگ تھی. جب دوسرا کرے تو وہ غلط ہے, یہ کریں تو ٹھیک ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو ملک میں اس وقت صورتحال چل رہی ہے, ملک کی جو موسم سیاسی موسم ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ جو ہے سسٹم ہے یہ کھاؤ پیو والا ہے, اور اگر پاکستان کا سارا قرضہ کوئی معاف کر دے اللہ کی قسم یہ پھر بھی قرض دار رہے گا. کیونکہ جب آپ چور کے گھر میں کبھی دیا نہیں جلتا. یہ سارے چور ہیں ایک جگہ جمع ہو گئے ہیں, اور سارے دیکھیں نا اب کون ایک دوسرے کو گھسیٹتے تھے, اب کامن انٹرسٹ آئی ہے تو سب اکٹھے ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ ان کو نصیحت دے. اور جو ہمارا دشمن ہے جس کی وجہ سے ہم نے ایٹم بم بنایا اس کے ساتھ یہ دوستی چاہتے ہیں, اور جو ہماری حفاظت کرنے والے ہیں جو ہمارے ہاتھ بٹانے والے ہیں اس کے ساتھ ہم دشمنی چاہتے ہیں, کیونکہ ہم پٹھو ہی ان کے ہیں. تو میں تو یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کا نام لے کے یہ عوام اٹھے. 22 کروڑ عوام ہے. دماغ خراب ہوا پڑا ہے کہ بندہ اتنی مہنگائی نہ کرے. غریب 20,000 کمانے والا تے آگے سے 50,000 کا ہمارا وہ تو مالک جو ہیں وہ بھی ہمارے کو نہ بڑھاتے نہ دیتے نہ کرتے ہیں. ابھی بیگ پوچھا یقین مان اتنا سا بیگ 1,000 روپے کا, ذرا تم یہ دیکھو تو بندہ کھائے گا کیا پیے گا کیا. تو عید تہوار کو کیا بچوں کو ننگا لے کے پھریں گے. میں تو کہہ عمران خان سے کہو ذرا اپنے کپڑے لا کے ان کو دے, جو ہم ننگے لے کے پھریں گے بار بچوں کو. ایسے نہیں اس عورت نے لے کے نا دریا میں پھینکنا شروع کر دیا تھا بچوں کو. ٹھیک ہے اب ہم بھی نکلیں گے سارے, اور عمران خان کی طرف سے لگاؤ نا چھتر. میں کہہ رہی ہوں کوئی بھی ووٹ نہ دے, سارے جو بھی کھڑے سن رہے ہو کوئی ووٹ نہ دینا اس کو. میں کہہ رہی ہوں بہت انہوں نے مہنگائی کر رکھی ہے اتنی, کپڑے پہننے سے جا رہے ہیں لوگ تو کھانا تو بڑی دور کی بات ہے. یقین مانے عورتیں چاہ رہی ہیں کہ روپٹوں سے قمیضیں بنا کے نکلیں, پھٹے پرانے پہن کے نکل رہے ہیں باہر. تو پھر کیا یہ عمران خان کے ہوتے ہوئے ہو رہا ہے. پھر بھی نواز شریف بہت اچھا تھا. نواز شریف کے ہوتے ہوئے نہ مہنگائی تھی, لوگ کھا بھی رہے تھے پی بھی رہے تھے, اور نوکریاں بھی تھی لوگوں کے لیے. جو کپتان صاحب نے جو وعدے کیے تھے میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی بلند و بالا وعدے تھے, اور آپ سب کے سامنے ہے کہ کس طرح سے انہوں نے جو کہا تھا میں اتنے گھر بناؤں گا, یہ کروں گا وہ کروں گا. بہرحال مختصر ابھی تک کچھ نہیں ہوا, اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھا انیشیٹو ہے باقی اپوزیشن پارٹیز کا. اسپیشلی میں پیپلز پارٹی کا جو سربراہ ہیں آصف علی زرداری چیئرمین بلاول بھٹو بہترین انیشیٹو لیا, اور انشاءاللہ ہم پور امید ہیں کہ عدم اعتماد آئے گا. بلکہ نہ لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں یہ ہارس ٹریڈنگ کر رہے ہیں, میں نے اس کو چھپایا ہوا ہے سندھ ہاؤس میں, اور یہ جو ہے پیسہ چلا رہے ہیں اور ہمارے ایم این ایز کو خرید رہے ہیں. حکومت تو یہ الزام لگا رہی ہے اپوزیشن. جہاں تک حکومت تو پہلے یہ بھی کہہ رہی تھی, عمران صاحب تو یہ بھی کہہ رہے تھے کہ میرے جو ایم این ایز ہیں وہ کہیں جانے والے نہیں ہیں اور ہماری ایک پوری ٹیم ہے. تو اگر اپنے ایم ایل ایز یا جو ان کے ایم این اے ہیں اگر ان کو کنٹرول نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی کمی آپ میں ہے, کہ جو آپ کی پارٹی کے لوگ ہیں اتحادیوں کو تو چھوڑیں, جو آپ کے پارٹی کے ایم این ایز ہیں وہ آج جا رہے ہیں, آج وہ دوسری طرف جا رہے ہیں, اور ان کا مقصد یہ ہے کہ وہ بھی کسی جگہ سے الیکٹ ہو کے آئیں, نہ کہ وہ سلیکٹ ہو کے آئیں. تو انہوں نے بھی جب واپس حلقے میں جانا ہوتا ہے, جب لوگوں کو فیس کرتے ہیں, تو جب لوگ ان سے پوچھتے ہیں کہ ہم نے آپ کو ووٹ دیے تھے ہمارا کام نہیں ہوا, تو ظاہر ہے کوئی بھی ایم این اے اس کی مجبوری ہے, تو اس نے تو اپنا سیف سائڈ دیکھنی ہے. اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ ابھی پیپلز پارٹی کا دور آنے والا ہے, اور انشاءاللہ امید ہے کہ یہ جو ایم این ایز جو پی ٹی آئی تھے وہ اس پارٹی میں آ کے ان کے جو حلقے کے آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نئی گورنمنٹ کوئی بھی آئے گی تو یہ ملک کے اندر چیزیں سستی ہو جائیں گی, مہنگائی ختم ہو جائے گی, کیسے کریں گے؟ ان کے پاس کوئی کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی
ہم امید لگا سکتے ہیں. بہرحال اتنا ضرور کہیں گے کہ جو اس وقت کی حالت ہو چکی ہے اور جو پی ٹی آئی نے جو دعوے کیے تھے اور جس عروج پہ اس مہنگائی کو پہنچا دیا اور جہاں پہ پیٹرول ڈیزل پہنچ گیا، لیکن انشاءاللہ جو آنے والی گورنمنٹ ہے، خاص کر کے میں بات کروں گا پیپلز پارٹی کا، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ کسانوں کی بات کی ہے، مزدوروں کی بات کی ہے، غریب کی بات کی ہے، کسان کی بات کی ہے، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ وہ پارٹی آ کے تو جو بھی ابھی تک انہوں نے کیا اس میں کافی حد تک بہتری لائیں گے. بہت شکریہ. ویلکم بیک ناظرین، یہ پروگرام آپ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے. عدم اعتماد کی جو تحریک ہے اپوزیشن نے پیش کر دی ہے اور اس کے اوپر ابھی ووٹنگ ہونی ہے 28 کو. اس کے لیے اپوزیشن اور حکومت جو ہے وہ آپس میں اس وقت کوشش کر رہے ہیں دونوں، اور دونوں یہ کلیم بھی کر رہے ہیں کہ ان کے پاس نمبر پورے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ 28 کو کیا ہونے والا ہے. مزید بات کریں گے لوگوں سے. جی السلام علیکم. بتائیے یہ کیا اس وقت جو چل رہا ہے عدم اعتماد کی جو تحریک آئی ہے حکومت کو گرانے کے حوالے سے؟ بالکل جی، میرے خیال سے بالکل صحیح تحریک آئی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب ایک عظیم کرکٹر تھے. انہوں نے بہت سارے ریکارڈ قائم کیے. جب وہ سیاست میں آئے تو انہوں نے سیاست میں بھی ریکارڈ قائم کیے. ماشاءاللہ. پاکستان کی تاریخ کا سب سے نالائق ترین جو حکمران تھا وہ یحییٰ خان تھا، لیکن ان صاحب نے ان کا ریکارڈ توڑ دیا. مبارک ہو آپ کو. تو یہ جو عدم اعتماد آئی ہے یہ بالکل ٹھیک آئی ہے. اس نالائق نائل کو ہم سے جان چھڑانے کے لیے آئی ہے، اور ہم اس کا بھرپور جو ہے نا خیر مقدم کرتے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت جو کشمکش ہے سیاسی اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان، کیونکہ گورنمنٹ جو ہے وہ اپوزیشن پہ یہ الزام بھی لگا رہی ہے کہ وہ ہارس ٹریڈنگ میں اس وقت شامل ہے، لوگوں کو خریدا جا رہا ہے، لوگوں کی قیمتیں لگائی جا رہی ہیں اراکین کی. اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، ایسا نہیں ہے. ضمیر کی آواز بھی ہے، اس لیے کہ جو ہمارے خان صاحب جب ان کے پاس جگہ جگہ سے لوٹے اکٹھے ہو رہے تھے تو اس وقت تو یہ سب کچھ ٹھیک تھا. تو جب اپنی باری آئی تو کہتے ہیں یہ ہارس ٹریڈنگ ہے. ایسا نہیں ہے، ضمیر کی آواز ہے. انہوں نے کسی کو لفٹ نہیں کرائی، انہوں نے کسی سے بات نہیں کی. آج ہر بندہ جو ہے نا ان کو آئینہ دکھا رہا ہے، تو ان کو یہ لگ رہا ہے کہ یہ ہارس ٹریڈنگ ہے. ایسا نہیں ہے. یہ مجھے بتائیں کہ وہ کہتے ہیں بیرونی سازش ہے میرے خلاف. سر یہ تو ایسے ہی ہے جیسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں مقصد ہے یہ تو جھوٹ ہے. عمران خان کی کیا اوقات ہے کہ وہ ٹرمپ صاحب تو اس کو فون نہیں کرتے، وہ جو بائیڈن اس کو فون نہیں کرتا، مودی کے لیے جیتنے کے لیے دعائیں کرتا ہے. تو انٹرنیشنل سازش کہاں سے آئی؟ یہ مطلب آپ یہ جو گورنمنٹ جو کچھ کرنے جا رہی ہے 27 کو جلسہ، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ڈی چوک میں وہ کہتے ہیں 10 لاکھ لوگوں کو ہم لا رہے ہیں اور اس سے پہلے اپوزیشن 25 کو لا رہی ہے، تو ڈو یو تھنک کہ کوئی تصادم کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے اس سے لا اینڈ آرڈر کی؟ بالکل جی، ان کی تو یہی کوشش ہے کہ کوئی تصادم ہو اور جو ہے ہماری جو ہے کوئی ساکھ بچ جائے، لیکن ایسا ہونا نہیں، کیونکہ مولانا صاحب نے پہلے ہی جگہ فل کر لینی ہے، تو ان کے بندے کہاں سے آئیں گے؟ چلیں آپ بتائیں کیا چیز سر؟ کیا صورتحال دیکھتے ہیں؟ جو انہوں نے کہا ہے کہ 25 تاریخ کو ہم نے مولانا صاحب نے کہ ہم ڈی چوک بلاک کریں گے، تو یہ تو ہے تو غیر قانونی چیز. یہ 30 لاکھ کی آبادی ہے اسلام آباد. یہ اسلام آبادیوں کا شہر ہے. یہ نہیں کہ جو بھی آئے حکومت ان کے آپس میں کوئی مسائل ہیں وہ آ کے ڈی چوک بلاک کر لے. یہاں تاجر لوگ رہتے ہیں، ان کے مسائل ہیں. آبادی ہے، ان کے مسائل ہیں. جو لوگ بچوں کے امتحانات ہو رہے ہیں ان کے مسائل ہیں. اسی لیے آج ہم نے ہماری پارٹی نے طریقہ اسلام آباد جو آسمہ ملک ہیں انہوں نے ریپلیشن ہائی کورٹ میں دائر کی ہے، جس کو انہوں نے آگے مختلف الیکشن کمیشنر، آئی جی، ڈپٹی کمشنر سب کو اپلیکیشنیں بھی انہوں نے مارک کرائی ہیں کہ یار اس چیز کو سامنے روکا جائے یا ان کو کسی باہر دوسری جگہ پہ منتقل کیا جائے جلسے کو. تھینک یو. چلیں بہت شکریہ. ملکی حالات بس آج کل تو آپ کو پتہ ہی ہے، جو دونوں طرف سے گورنمنٹ اپوزیشن کی طرف سے جو ہے وہ ہر ایک اپنے وہ کر رہا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں عدم اعتماد کی تحریک کامیاب ہوگی یا ناکام ہوگی؟ بس یہ تو پاکستانی سیاست کے بارے میں تو آپ خود ہی دیکھ سکتے ہیں، پچھلے جو چلتا آ رہا ہے کہ کیا کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ کامیاب ہوگی یا نہیں اینڈ تک جو ہے نا. تو کیا ہونا چاہیے؟ اپوزیشن ٹھیک کر رہی ہے یا حکومت ٹھیک کر رہی ہے؟ بس جی میں سمجھتا ہوں کہ ہم تو عوام ہیں، ہم سے محسوس یہ ہوتا ہے کہ مارکیٹ میں آئے ہیں، ہر چیز مہنگی ہے، تو مہنگائی کے حساب سے تو گورنمنٹ جو ہے وہ ٹھیک نہیں جا رہی ہے. اپنے پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ میں ٹماٹر اور پیاز کے جو ہے نا وہ ریٹ ٹھیک کرنے کے لیے نہیں آیا تھا. جی نہیں تو اور کس لیے آئے ہیں؟ عوام نے منتخب کیا، تو عوام کی اگر وہ پوری نہیں ہوگی تو پھر وہ پرائم منسٹر کس چیز کا ہے؟ یہ تو کہہ رہے ہیں میں آپ کو قوم بنانے کے لیے آیا ہوں.
نہیں، قوم اچھی بات ہے، قوم تبھی بنے گی جب اس کو کھانے پینے کے لیے ملے گا، اس کو پہننے کے لیے ملے گا، اس کو اچھی تعلیم ملے گی، یہ سارا سلسلہ ہوگا تبھی تو قوم بھی بن سکے گی، وغیرہ قوم بھوکی مر جائے گی تو قوم کہاں سے بنے گی؟ لیکن وہ کہتے ہیں پچھلے 2 حکومتیں جو تھی وہ چور ڈاکو تھے جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے. وہ تو بقول ان کے تھے ہی چور ڈاکو، لیکن انہوں نے 3-3.5 سال ہو گئے، 4 سال آگے کیا مطلب کون سی دودھ کی نہریں وہ بہا دی ہیں اور کیا انہوں نے کہا؟ میں تو کچھ بھی نہیں نظر آ رہا. یہ دیکھیں کسی سے پوچھ لیں، جہاں پہ آتے تھے جناب 10,000 روپے لے کے تو گھر کا سودا آ جاتا تھا، ابھی تو جناب اس کے ڈبل بھی کر دیں تب بھی جو ہے ہم اپنی ڈیلی ضروریات جو ہے وہ بھی نہیں پوری کر سکتے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تبدیلی جو آئی تھی اس کو تبدیل ہونا چاہیے یا وہ تبدیلی جو ہے وہ قائم رہے؟ میرے خیال میں اس سے بہتر تو پرانا پاکستان ہی تھا جس میں ہم خوشی سے اپنا مطلب گزارا چل رہا تھا. تو ابھی یہ تبدیلی جو ہے یہ تو میرے خیال میں کسی بھی عوام کے عام ایک اس سے پوچھ لیں آپ، بزنس مین یا سرمایہ دار، وہ تو ان کے لیے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ تو ان کی کمائی کا تو انہیں حساب ہی نہیں ہے. لیکن ایک مڈل مین جو ہے وہ اس کے لیے وہ پرانا پاکستان زیادہ بہتر تھا. تصادم تو نہیں دیکھتے یہ جو 25 اور 27 کو 2 جلسے ہونے والے ہیں دونوں کے درمیان ڈی چوک میں؟ اللہ نہ کرے ایسا ہو، کیونکہ اس میں ماری تو غریب عوام ہی جاتی ہے. جلسے جلوسوں میں ہم لوگوں نے شامل ہونا ہے، بڑے جو ہیں وہ بیٹھے رہیں گے اپنے سیٹوں پر، انہیں تو کوئی وہ نہیں ہے سروکار. لیکن اس میں اکثر یہی ہوتا ہے کہ غریب عوام جو نعرے لگانے والی ہے تو وہ ماری جاتی ہے. میرے خیال میں اس کے اللہ بہتر کرے کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسا سامنا نہ کرنا پڑے کسی رد عمل کا، یا کسی دونوں طرف سے خوش اسلوبی کے ساتھ جو ملک کے لیے بہتر ہے وہ ہونا چاہیے. آپ کیا کہیں گے بزرگوں؟ سر میں کیا کہوں گا، حالات ایسے ہیں کہ بس کیا بتائیں تو کیا چھوڑیں. ہمارے ملک جو ہے ایک سونے کا چڑیا ہے، کمی صرف ہمارے سیاستدانوں کی ہے، ایک دوسرے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، ان کو کچھ بھی نہیں ہے لیکن اس کا اثر ہم لوگوں پر پڑتا ہے. لیکن بس یہ ہے کہ ایک دوسرے کے اوپر جتنا روپیہ پیسہ یہ جلسے جلوسوں پر لگا رہے ہیں. آپ نے کتنی حکومتیں ظاہر ہے کہ دیکھی ہیں، اور ظاہر ہے کہ آپ 30-40 سال سے تو حکومتیں دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں. جو حالات آج ہیں کہ اس سے پہلے بھی اسی طرح کے حالات کبھی دیکھے؟ کبھی نہیں ہوا ہے. پاکستان کے اندر 2 آئے ہیں بہترین قسم کے، ایک بٹو ایک بے نظیر، یہ لیڈر تھے پیپل پارٹی کے. نون لیگ کو 35 سال سے جو ہے حکومت میں چلی آ رہی ہے، لیکن سوے ان کے اپنے چیلے چمچوں کے علاوہ کسی کا کام نہیں کیا. کروڑوں روپے سے بکے ہیں، کروڑوں روپے سے سرکل ہوا ہے، لیکن غریب لوگ وہاں کے وہاں جو چیلے چمچے نعرے مارنے والے لاکھوں روپے کروڑوں روپے لے کر لاکھ روپے 10,000 روپے میں یہ نعرے چیلے چمچے جو ہے یہ خود نہیں. یہ مجھے بتائیں کہ یہ حکومت جو ہے یہ اس کے بارے میں کیا آپ کا خیال ہے؟ سر میرا خیال کیا ہے، بس وہ حالات ایسے ہیں کہ اللہ بہتری رہے ہمارے ملک میں، کوئی فتنہ فساد نہ ہو. فوج ہے تو ہمارے بھائی ہیں، پولیس ہے تو ہمارے بھائی ہیں، اور یہ کرپشن کی جو سرکل ہے یہ بڑے لوگ خود جان کر رہے ہیں. جی یہ فتنہ فطور یہ ہمارے آپ کی بس کی بات نہیں ہے، یہ بڑے لوگ کرتے ہیں. کسی طرح فطور ہو، کسی طرح سے جو ہے نا اس کو بدنام کریں ایک دوسرے کے پیچھے، یعنی مطلب ہے کہ وہ ڈلکی بجانے والی بات ہے. یہ جو ابھی عدم اعتماد آ رہی ہے اور جو سیاسی صورتحال ہے اس پہ کیا کہیں گے، اور جو ملکی معاشی صورتحال ہے؟ سر ہم تو بس یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا اس سے ہماری جان چھڑوا دے سر، اور جو بھی ہے بس ہمارے ملک کے لیے بہتر ہو. ٹھیک، بس یہ جو ہے نا جو 3.5 سال ہم نے مشکل سے گزارے ہیں، اللہ پاک جو ہے نا بس آگے ہمارے لیے بہتری کرے. اور یہ جو عدم اعتماد آئی ہے اللہ کرے ہم تو اس کے حق میں اللہ کرے کہ یہ کامیاب ہو، اور اس سے جو ہے نا بس ہمیں چھٹکارا ملے. جتنی مشکل سے ہم گزارا کر رہے ہیں، جو ہمارے گھریلو حالات ہیں، یا جتنی مشکل سے ابھی ان 3 سالوں میں جو ہم نے تنگی دیکھی ہے، ٹھیک ہے، کبھی نہیں دیکھی. لیکن وہ کہتے ہیں کہ لوٹا تو پہلے والوں نے ہے. لوٹا پہلے والوں نے تھا. میرے بابا 15 سال سے بیمار ہیں، اور ہم مطلب کہ جو میڈیسن ہم 3,000 روپے کی لیتے تھے پر منتھ، وہ ابھی ہم جا کے 7,500-8,000 روپے کی لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم کیا مطلب کیا بولیں کہ ہم اس کو، اور ہمارے بابا کی سیلری جو وہی ہے، مطلب کہ جو ان کی سیلری ہے، سیلری میں کوئی 5% 10% اضافہ ہوا ہے، اور ادھر سے دگنا نکل گیا جناب میڈیسن میں. روزگار ہے نہیں ہے، گھر کے خرچے پورے ہوتے نہیں ہیں، اور کوئی کمانے والا ہے نہیں ہے. تو یہ جو عدم اعتماد کی تحریک آئی ہے اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ یار ہم تو چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری کوئی زندگی بہتر کرے، بس ہمیں کوئی روزگار ملے، ہماری کوئی 2 ٹائم کی روٹی ملے، بس اس کے بعد کیا ہو سکتا ہے، کوئی نہیں.
ये सूरत-ए-हाल है सर, देख लें आपके सामने 120 150 वाली चीज़ है जो अभी 300 350 250 की दे रहे हैं। तो वो तो प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि पूरी दुनिया में महंगाई है ना, सिर्फ पाकिस्तान में तो नहीं है। सर पूरी दुनिया में महंगाई ज़रूर है, लेकिन वहाँ पे आप जो दिन की उजरत है उसका भी हिसाब लगा लें, वो कितनी है। पाकिस्तान में अगर किसी की 500 रुपये दिहाड़ी वो 300 की ये ले लेगा, घर को क्या लेके जाएगा। भी तो हालात इंशाल्लाह बहुत अच्छे जा रहे हैं पाकिस्तान के, लेकिन अब जो ये अपोजिशन है जो इसने काम करना शुरू कर दिए, इससे अदम इस्तेकाम आएगा, मुल्क में ख़राबी पैदा होगी। मैशत जो तरक्की कर रही है, एक स्टेप जो एक मुल्क में इस्तेकाम आया था वो फिर ख़राब होगा। तो हमारा तो ये है जी कि इसी तरह इमरान खान को इस हुकूमत को रन करना चाहिए। दोनों पार्टियां अपोजिशन भी ला रही है लोगों को, हुकूमत भी ला रही है 25 और 27 को, तो आप क्या समझते हैं कि इससे तसादम नहीं पैदा होगा? इससे तो तसादम ज़रूर होगा अगर इस तरह की हरकतें होंगी तो, लेकिन देखें गवर्नमेंट को भी थोड़ा चाहिए कि वो एक अपनी डायरेक्शन पे जाए जहाँ पे इस्तेकाम पैदा हो, लेकिन अपोजिशन का भी काम नहीं है कि इस तरह के ऊँचे गंडे करे। जैसे फजल रहमान साहब एक ऐसी फोर्स उन्होंने बना ली है, तो देखें फिर मुल्क में और दुनिया को भी मैसेज अच्छा नहीं जाएगा ना। एक मलेशिया आप फोर्स लेके आ जाएं तो ये तो मुल्क के लिए अच्छा नहीं है ना। सियासत और चीज़ है, सियासतदान का तो काम है, चलो वो सियासत करते हैं, लेकिन जब आप उसमें हुकूमत का काम जलसे करना है या गवर्नेंस करना है? मस्ट है कि गवर्नेंस, लेकिन जलसे तो जमहूरियत का हुसन है, वो गवर्नमेंट भी कर सकती है, अपोजिशन भी कर सकती है, ये तो राइट है ना उनका। क्या कारोबार कैसे? कारोबार ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्या चीज़ें महंगी हो गई हैं, सस्ती हो गई हैं? ये तो कहाँ सस्ती है, जब से खान साहब आए हर चीज़ को हाक लगा हुआ है। जो चीज़ 100 रुपये की थी आजकल वो 300 रुपये का है। खान साहब का क्या कसूर है? खान साहब का क्या कसूर है, खान साहब गवर्नमेंट है, सब कुछ के अंडर है, वो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर है, तो सब कसूर उसी का ही, और किसके कसूर है? हमारा कसूर है, आपका कसूर है। वो तो कहते हैं चोर डाकू पहले जो थे उनकी वजह से महंगाई है भाई। तो आप चोर डाकू बाहर चले गए ना, अभी आप डिलीवर करें, अभी सब कुछ आपके अख्तियार में है, वो तो बाहर है, उसको आप चोर उस बात को आप ख़त्म करें। अभी आप कुछ करके दिखाए आवाम के लिए, अभी आपके पास मौका है। तो क्या करना चाहिए इमरान खान को? आवाम को रिलीफ देना चाहिए ताकि अगले जो है ना 5 साल इलेक्शन है उसको फिर लोग सपोर्ट करे, वोट करे। जो हालात है इसको फिर कौन सपोर्ट करे? तो ये जो अदम एतमाद आ रही है, आप क्या इस पे क्या कहेंगे? इस पे हम कहते हैं कि ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि अब इसको जो है ना 5 साल पूरा टाइम मिलना चाहिए, क्योंकि फिर मतलब जब नया गवर्नमेंट आएगा फिर उसके लिए जो है ना ये जलसे जुलूस करेगा, फिर कहेगा कि यार मुझे टाइम नहीं मिला और ये वो। तो इसको चाहिए कि इसको पूरा 5 साल दे। अब साल 1.5 साल रह गया, अगर ये करते, ये लोग पहले करते हैं ना पोजीशन वाले, पहले कहाँ मर गए थे ये 3.5 साल से कि इसको अभी आदमी एतमाद का याद आया? ये पहले क्या कर रहे थे? ये जो है पोजीशन वाले भी ड्रामेबाज है, ये भी जो है ना मुखलिस नहीं है आवाम के साथ। अगर होते तो ये पहले निकल आते। बिल्कुल सही है बस जी। नहीं क्या कहना है जी, हालात हैं आजकल, कहने के तो कुछ भी नहीं रह गया भाई, क्या कहने के लिए रह गया, कहने की सकत ही नहीं रह गई। क्यों माशाल्लाह खड़े हैं आप? तो वो तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से खड़े हैं, लेकिन जाहिर है अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। तो हर हाल में अल्लाह का भी प्राइम मिनिस्टर कहते हैं घबराना नहीं, सबसे पहले आपने घबराना है। वो तो वो खुद मतलब करते हैं, उस पर घबराते नहीं थे, लेकिन जो आवाम के हालात हैं, जो लोग जो मर रहे हैं या जो एक दूसरे को मारने के चक्कर में लगे हैं, सीना झपटी शुरू हो गई है, उसका कौन जिम्मेदार है? वो हुकूमत तो नहीं है, वो कहते हैं। अच्छा हुकूमत नहीं है, वो कहते हैं अपोजिशन है। अच्छा अपोजिशन है, मतलब सारे काम अपोजिशन पे डाल दो, जो भी काम है वो सब अपोजिशन ने किया है, जितने भी गलत काम हो रहे हैं सारे अपोजिशन ने किए हैं। अपोजिशन कह के कि अभी तक तो पे धेला तो आप निकलवा नहीं सके, बस खाली जो है शोर मचा रखा है जी, हमने इतना निकलवाना है, करना है, कुछ करना है, लोगों को टैक्स लगा के मार रहे हैं, और वही जो हमारी जूती हमारा सर, क्योंकि रिलीफ दे रहे हैं, पेट्रोल सस्ता कर रहे हैं, टैक्स बढ़ा के लोगों को सर पे, हमारे मतलब आवाम का जूता आवाम का सर। वो कहते हैं ये चोर डाकुओं की वजह से हो रहा है, उन्होंने कर्जे लिए, उन्होंने तो ख़त्म हो गए कब के, अब तो सबसे बड़े चोर डाकू बैठे हुए हैं, उनसे बड़ा कौन चोर डाकू है? मतलब भाई कोई आवाम को देखो, आप ये बात मिसाल ऐसी है कि आप मुझसे कहो कि यार आपकी तनख्वाह 1 लाख रुपए है और मैं आपको 1 साल के बाद दूंगा, है ना, तो मैं बाकी दिन जो 1 साल भूखा बनूंगा? वो हमें ख्वाब तो बड़े बड़े दिखाए जा रहे हैं कि भाई हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, फलाना कर देंगे भाई, लेकिन कुछ अमली तौर पे करो ना, कुछ आवाम को रिलीफ मिले, बाकी जो करना है करते रहो। वो तुम अपोजिशन को पकड़ते हो नहीं पकड़ते हो, वो तुम्हारे हाथ आते नहीं आते, पैसे तुम्हें मिलते नहीं। नाज़रीन, आपने प्रोग्राम में आवाम की राय जो है वो सुन ली, जान ली, मिक्स किस्म के लोगों के व्यूज़ थे, बट अगर आप देखें तो सबसे ज़्यादा इस वक्त जो लोगों का कंसर्न है वो सियासत से ज़्यादा
मईशत के हवाले से है, माली जो इस वक्त पोजीशन है लोगों की वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। यानी महंगाई की वजह से लोग पिस रहे हैं, महंगाई की वजह से लोगों के अंदर एक गुस्सा पाया जाता है, और महंगाई वो एक पॉइंट है जिसकी वजह से इमरान खान साहब की और मौजूदा हुकूमत के ऊपर बहुत ज़्यादा लोग तनकीद कर रहे हैं सड़कों के अंदर, गलियों के अंदर। और लोग जो हैं उनकी ये ख्वाहिश है कि हुकूमत जो है वो महंगाई के ऊपर किसी न किसी तरह से कंट्रोल करे। कैसे होगा, क्योंकि हुकूमत आपको मालूम है कि बताती है कि कोरोना की वजह से इंटरनेशनल प्राइसेस बढ़ने की वजह से मुख्तलिफ जो अशिया हम दरामद करते हैं उसकी वजह से महंगाई है, बट आवाम जो है वो इन तमाम जो रीज़न्स हैं उसके ऊपर बात करने या सुनने के लिए तैयार नहीं है। उनका ये कहना है कि हुकूमत को मुल्क के अंदर महंगाई जो है उसको कंट्रोल करना चाहिए। देखना यह है कि अब 28 को जो है वो अपोजिशन कामयाब होती है या हुकूमत जो है वो अपोजिशन को नाकाम करने में और शिकस्त करने में कामयाब होती है, ये तो आने वाला दिन ही बताएगा। लेकिन तसादुम से बचना जो है वो हुकूमत और अपोजिशन के लिए नहायत ही ज़रूरी है, ख़ासकर जो डी चौक के अंदर 2 जलसे होने को जा रहे हैं। आज के लिए इतना ही। वहीद हुसैन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।